आप भी सुबह से शाम तक घर के काम करती हैं लेकिन फिर भी शाम होते ही लगता है कि घर दोबारा बिखर गया है। कभी फर्श गंदा, कभी बर्तन, कभी कपड़े, और दिल में यही सवाल आता है कि आखिर मेरा काम ख़त्म क्यों नहीं होता। अगर आप भी यही महसूस करती हैं तो यकीन करें, मसला मेहनत की कमी नहीं बल्कि चंद रोज़ाना की आदतों का है। सिर्फ चंद छोटी छोटी तब्दीलियाँ आपके घर को ज़्यादा साफ़, ऑर्गेनाइज और आपके दिन को ज़्यादा पुरसुकून बना सकती हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ 7 ऐसी रोज़ाना की आदतें शेयर करूंगी जो कामयाब और ऑर्गेनाइज्ड होम मेकर अपनाती हैं। इनमें से आखिरी आदत सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो जी, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। चलिए शुरू करते हैं पहली आदत से। सुबह उठते ही सबसे पहले बिस्तर ठीक कर दिया करें। जी हाँ, पहली आदत बहुत छोटी लगती है लेकिन इसका असर पूरे दिन पर पड़ता है। सुबह उठते ही सिर्फ 1 या 2 मिनट निकाल कर अपना बिस्तर ठीक करें। जब दिन की शुरुआत एक मुकम्मल काम से होती है तो दिमाग को एहसास होता है कि आज का दिन ऑर्गेनाइज अंदाज में गुजरेगा। इसके बाद कमरा जो है ना वो भी साफ़ नज़र आता है और दोबारा सोने या सुस्ती करने का दिल भी कम करता है। याद रखें कि साफ़ घर की शुरुआत हमेशा एक साफ़ सुथरे बिस्तर से होती है। तो यहाँ पर मैं आज अपने किचन की ये जो शेल्फ्स हैं ना इनको साफ़ करने लगी थी, क्योंकि मैंने आपको जैसे पहले ही कहा हुआ है कि डीप क्लीनिंग करना डेली बेसिस पे थोड़ी थोड़ी डीप क्लीनिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज बस मैंने ना ये 2 शेल्फ्स को साफ़ करना था और जो ये बाकी 2 शेल्फ्स हैं ना इसको मैं अगले दिन के लिए छोड़ूंगी और वो भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि मैंने उसको कैसे साफ़ किया। सबसे पहले मैंने इनकी चीज़ें सब जो है ना वो काउंटर टॉप पे रख दी। सब कुछ ये मैंने इस तरह से ना शीट्स कट करके बिछाई हुई हैं। ये मेरे पास एक पुराना दस्तरखान पड़ा हुआ था तो उसको मैंने इस तरह से ना 4 हिस्सों में कट करने के बाद इसकी ना एक लाइनिंग सी मैंने बना दी। फिर इससे ये होता है कि ना साफ़ सुथरे से केबन्स नज़र आते हैं। मेरा जो है ना किचन वो उसमें केबन्स वगैरह इस तरह नहीं बने हुए प्रॉपर। तो बस इस तरह से मैं अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए एक छोटा सा एक शेल्फ सी बनवाई हुई है। तो यहाँ पर मैंने ये करना था। बस यहाँ की सफाई का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि यहाँ पर ओपन है ना तो यहाँ पर बार बार डस्ट आ जाती है और डेली बेसिस पे इसको मुझे साफ़ करना होता है, यानी वीकली बेसिस पे मैं एक दफ़ा लाजमी इसको क्लीन कर देती हूँ। तो सब कुछ मैंने नीचे पहले उतारा और उसको अच्छी तरह से साफ़ किया और दोबारा से चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करके रख दी। बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम बस काम करते दौरान ऐसे शेल्फ्स पे रख देते हैं, ड्रॉर्स में रख देते हैं जल्दी में, तो इनको साफ़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलते हैं अपनी आदत नंबर 2 की तरफ, और वो है कि हर काम के बाद सिर्फ 5 मिनट सफाई करें। बहुत सी ख़वातीन एक ही वक्त में पूरा घर साफ़ करने की कोशिश करती हैं, जिससे थकन भी बढ़ती है और काम भी ख़त्म नहीं होता। इसके बजाय एक सादा असूल अपनाएं कि किचन में खाना बना लिया, सिर्फ 5 मिनट लगाकर चूल्हा और काउंटर साफ़ कर लें। चाय पी ली, कप फ़ौरन धो दें। कपड़े फोल्ड कर लिए तो उन्हें इसी वक्त अपनी जगह पर रख दें। ये छोटे छोटे 5 मिनट शाम तक के घंटों की मेहनत से बचा देते हैं। और अब अगली आदत वो है जिसे नज़रअंदाज करने से घर सबसे ज़्यादा बिखर जाता है, और वो ये है कि एक वक्त में एक ही काम करें। जी हाँ, अक्सर हम एक साथ कई काम शुरू कर देते हैं। कपड़े भी धुल रहे होते हैं, खाना भी बन रहा होता है, कमरा भी आधा साफ़ होता है। नतीजा, कोई भी काम मुकम्मल नहीं होता और दिमाग भी थक जाता है। इसके बजाय एक सादा सा असूल अपनाएं। पहले एक काम मुकम्मल करें, फिर दूसरा शुरू करें। जब एक काम जो है ना एक एक करके काम ख़त्म होता जाएगा तो आपको इत्मीनान भी मिलेगा और घर भी ज़्यादा ऑर्गेनाइज नज़र आएगा। और बस यहाँ पर मैंने जब काउंटर साफ़ कर लिए, शेल्फ साफ़ करनी, तो उसके बाद मैंने जल्दी से बर्तन धो लिए और पेड़े बना के रख लिए, क्योंकि गैस को आने में टाइम था। तो मैंने सोचा जल्दी से ये वाले काम कर लूँ। और देखें इतने मज़ेदार से पेड़े बनते हैं, बिल्कुल ये जो है ना फ्लावर्स की शेप होती है। मैं आपको इस तरह से बताती हूँ। सबसे पहले ना पेड़ा आपने बनाया है और बीच में ऑयल लगा लें, थोड़ा सा खुश्का लगा लेते हैं ना तो बहुत क्रिस्पी सा पराठा बनता है। तो इसको इस तरह से फ़ोल्ड करना है और ये आटा जो है ना वो लचक वाला होता है, इसको हल्का से इस तरह करेंगे ना जिस तरह मैं आपको करके दिखा रही हूँ, तो एक लंबी सी शेप इसकी हो जाएगी। और साथ ही देखें इस तरह से फ़ोल्ड करेंगे तो इतनी प्यारी एक गुलाब के फूल की शेप बनती है और मेहनत भी कम होती है, बेलना भी नहीं पड़ता इस तरह से पेड़े को बनाने को, और फटाफट से ही हो जाता है। और थोड़ी देर बाद जब आप इसके पराठे बनाएंगे ना तो बहुत अच्छी तरह से बेले भी जाएंगे। तो इस तरह से मैं पहले से ही बना कर रख देती हूँ। तो अब हम चलते हैं आदत नंबर 4 की तरफ, और वो ये है कि हर चीज़ की एक मुस्तकिल जगह बनाएं।
کیا آپ بھی روزانہ چابیاں، چارجر، کینچی یا بچوں کی چیزیں ڈھونڈتی رہتی ہیں؟ اصل مسئلہ صفائی نہیں بلکہ ہر چیز کی اپنی جگہ نہ ہونا ہے۔ آج ہی فیصلہ کریں کہ گھر کی ہر چیز کی ایک مستقل جگہ ہوگی۔ استعمال کے بعد وہ چیزیں فوراً وہی واپس رکھ دیں۔ یہ چھوٹی سی عادت روزانہ کے کئی منٹ بچا دیتی ہے اور گھر کو ہمیشہ صاف اور آرگنائز بھی رکھتی ہے۔ اب جو اگلی عادت میں بتانے والی ہوں وہ وہی عادت ہے جس کی وجہ سے زیادہ تر ہوم میکر سارا دن کام کرتی رہتی ہیں، لیکن پھر بھی انہیں لگتا ہے کہ کام کبھی ختم ہی نہیں ہوتا، اور وہ یہ ہے کہ کاموں کو جمع نہ ہونے دیں۔ ہم اکثر سوچتے ہیں کہ یہ برتن میں بعد میں دھو لوں گی، یہ کپڑے میں بعد میں طے کر لوں گی، لیکن یہی بعد میں جو والے کام ہوتے ہیں نا وہ جمع ہو کر پہاڑ بن جاتے ہیں۔ اگر کوئی کام صرف 2 یا 3 منٹ میں ہو سکتا ہے تو اسے فوراً کر دیں۔ یقین کریں شام تک آپ خود کو بہت ہلکا محسوس کریں گی۔ تو میں نے یہاں پر آٹا گوندنا تھا، میں اس کو ڈیلے بھی کر سکتی تھی کیونکہ ابھی مجھے رات کو ضرورت تھی آٹے کی، لیکن میں نے کہا نہیں، اس وقت میرا انرجی لیول ٹھیک ہے تو میں کیوں نہ اپنے تمام کام اسی وقت ختم کر لوں۔ اور مجھے جو ہے نا صبح کا ٹائم بہت اچھا لگتا ہے کام کرنے کے حساب سے، کیونکہ صبح کے ٹائم بہت زیادہ انرجی ہوتی ہے اور میں اپنے آپ کو بہت زیادہ پروڈکٹیو محسوس کرتی ہوں۔ تو بس رات کو جب آپ کی نیند اچھی طرح سے پوری ہوئی ہوتی ہے اور آپ ٹائم سے سوتے ٹائم سے اٹھتے ہیں تو یقین کریں آپ کی زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ اچھا، اب آپ یہ سب عادتیں اپنا بھی لیں، پھر بھی گھر بکھرا رہے تو اگلی عادت کو ضرور سنیے گا، کیونکہ یہی وہ عادت ہے جو آرگنائز ہوم میکرز کو دوسروں سے الگ بناتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے صرف 10 منٹ گھر کو آرگنائز کر لیں۔ جی ہاں، سونے سے پہلے صرف 10 منٹ نکالیں، کوشنز اپنی جگہ پر رکھ دیں، کچن کے کاؤنٹر صاف کر دیں اور اگلے دن کی ضروری چیزیں تیار کر لیں۔ جیسے آپ نے ناشتہ صبح بنانا ہے تو آٹا گوندا ہوا ہونا چاہیے، آپ کے بچوں نے اسکول جانا ہے تو اسکول کے کپڑے پریس ہونے چاہیے، آپ نے جو کپڑے صبح پہننے ہیں وہ آپ کے پریس ہونے چاہیے، اور آپ کو لازمی اپنے کاموں کا پتہ ہونا چاہیے کہ صبح اٹھ کے میں نے کیا کام کرنا ہے۔ صبح جب آپ صاف ستھرا گھر دیکھ کر اٹھیں گی تو آدھی تھکن تو ویسے ہی کم ہو جائے گی۔ یاد رکھیں، صبح کی آسانی رات کی تیاری سے شروع ہوتی ہے، اور اب آخری عادت، یہ وہی عادت ہے جو صرف گھر نہیں بلکہ آپ کی پوری زندگی بھی بدل سکتی ہے۔ تو اس عادت پہ جانے سے پہلے میں آپ کو ایک اور عادت کیوں نہ بتاؤں، اور وہ یہ ہے کہ اپنا کنیکشن اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ بہت زیادہ مضبوط کر لیں، کیونکہ دیکھیں ہمارے گھر کے کام کاج تو چلتے ہی رہیں گے، صبح سے لے کر شام تک، شام سے رات تک ہماری روٹینز بنی ہوئی ہوتی ہیں کہ صبح کے ٹائم میں نے یہ کام کرنا ہے، شام کو میں نے یہ کام کرنا ہے، لیکن اپنی نمازوں کی روٹین بھی بالکل سیٹ رکھیں۔ جیسے ہی اذان ہو ساتھ ہی وضو کریں اور نماز کو ادا کریں۔ آپ اپنے کاموں کو لے کر بیٹھ نہیں سکتی کہ اب پہلے میں یہ کام کر لوں پھر میں نماز پڑھ لوں گی، نہیں، اس طرح مت کیا کریں، کیونکہ اگر آپ نے اپنے دن میں، اپنی زندگی میں اور اپنے گھر میں برکتیں شامل کرنی ہیں تو سب سے پہلے اپنا کنیکشن اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ بہت زیادہ مضبوط بنائیں۔ نماز کے بعد بے شک 5 منٹ یا 10 منٹ یا جتنا آپ کو ٹائم ملتا ہے بیٹھ کے استغفر اللہ لازمی پڑھیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر لازمی پڑھیں۔ اور بس یہاں پر میں نے نماز پڑھی تھی، 5 منٹ میں نے بس استغفر اللہ پڑھا، اس کے بعد میں نے سورۃ البقرہ پڑھنی تھی، اور یہ میری زندگی کا حصہ ہے۔ سورۃ البقرہ کی تلاوت میں روز کرتی ہوں، اور اس سے اپنے گھر میں جو برکتیں اور جو رکاوٹیں ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں نا، آپ یقین کریں اگر آپ نے اس کو اپنی زندگی میں شامل کیا ہوا ہے تو آپ خود اس بات کی گواہی دیں گی کہ سورۃ البقرہ کو اپنی زندگی میں شامل کرنے سے زندگی میں کتنی زیادہ برکتیں شامل ہو جاتی ہیں، اور ہمارے جو رکے ہوئے کام ہوتے ہیں نا وہ بھی ہونے لگ جاتے ہیں۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کے گھر کو کسی کی نظر لگی ہوئی ہے یا آپ کے کام رک رہے ہیں یا کوئی اس طرح سے مسئلہ ہوتا ہے نا، تو آپ سورۃ البقرہ کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ تو بس اس کے بعد جو ہے میں نے صفائی وغیرہ کرنی تھی، اس کے بعد صفائی وغیرہ میں کرنے لگی، تو اب چلتے ہیں اپنی لاسٹ عادت کی طرف، ٹھیک ہے؟ اور وہ عادت یہ ہے کہ ہر رات 5 منٹ گھر کا جائزہ ضرور لیں۔ سب سے اہم عادت یہ ہے کہ سونے سے پہلے ضرور 5 منٹ اپنے گھر کا جائزہ لیں۔ یہ نہ سوچیں کہ آج کیا نہیں ہو سکا، بلکہ یہ دیکھیں کہ آج کیا کیا اچھا ہوا۔
جی ہاں، ہم نیگیٹو چیز کو بہت زیادہ دیکھتے ہیں کہ آج مجھ سے کیا کام رہ گیا، اور اپنے آپ کو کوستے رہتے ہیں۔ اگر کچھ کام رہ بھی گئی ہیں تو خود کو برا نہ کہیں، ہر دن ایک جیسا نہیں ہوتا اور ہر گھر کا معمول بھی مختلف ہوتا ہے۔ تو اپنے گھر کی پازیٹیو چیزوں کو دیکھیں اور اللہ تعالیٰ کا 5 منٹ کے لیے بس شکر ادا کریں۔ ویسے تو ہمیں پورا دن اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے، لیکن اپنی عادت کو بنانے کے لیے ہمیں 5 منٹ سے 2 منٹ سے آغاز لازمی کرنا چاہیے۔ اپنے گھر کو دیکھیں، اپنے گھر کے کاموں کو دیکھیں، اپنے گھر کی چیزوں کو دیکھیں اور اللہ تعالیٰ کا ڈھیروں ڈھیر بھر بھر کے شکر ادا کریں۔ صرف اگلے 7 دن کے لیے نا 2 یا 3 کام لازمی ان میں سے ذہن میں رکھیں، ٹھیک ہے، اور اللہ پہ بھروسہ کریں اور سکون سے پھر سو جائیں۔ یاد رکھیں کہ ایک آرگنائز گھر صرف صفائی سے نہیں بنتا بلکہ اچھی عادتوں سے بنتا ہے۔ آج ہم نے 7 ایسی عادتوں کے بارے میں بات کی جو نہ صرف آپ کے گھر کو صاف اور آرگنائز رکھ سکتی ہے بلکہ آپ کی ذہنی تھکن بھی کم کر سکتی ہے۔ آپ کو ایک ہی دن میں 7 عادتیں اپنانے کی ضرورت نہیں، صرف ایک عادت سے شروع کریں، پھر آہستہ آہستہ باقی عادتیں بھی آپ کی زندگی کا حصہ بنتی چلی جائیں گی۔ چند ہفتوں بعد آپ خود محسوس کریں گی کہ گھر کے کام پہلے سے زیادہ آسان لگنے لگے ہیں اور آپ کے پاس اپنے لیے وقت بھی بچنے لگا ہے۔ اب مجھے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ ان 7 عادتوں میں سے آپ کون سی عادت آج سے ہی شروع کریں گی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے، آپ کے لیے یوزفل ہے، تو لازمی اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب بھی کر لیجیے گا۔ نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔